اما غسن اون نه ما شو سسره دی ما جاره ده زویده نه ما شو جاری منگو تا ایم انجکشنو کو دا من چې مکه کتلو دا ماشوم یلا کا بس ته کنه دی بل پرچ بس من غم مکه کتلو تاسو د علاج بو کې وې دا در 40 میاشتې ماشوم دی دا من په 6 10 2019 کې کتلو کنه دا چې من کتلو جی په هغه وخت کې یلا کا بس ته بیا به خلک د بځی خان دی دی د اډو کو ویټامین نو بالکل دا ماشوم لګ جاړي زوار شدا راکوشه راکوشه کوزه کې اوس کتلې شي زلاش ز دا ورته کولاک زلاش ز دا ماشوم تاسو بچی ریجی دا مخ کی ګرځیدل شو رشته استقبال زوی دی درو خو نه زمون کو دلال نه کنه زمون د وجه خبرې کې دا دا ماشوم تاسو بچی ریجی ګرځي اوس دې نه را ګرځيږي اوس وی چې دا اوس خبرې لګې لګې کای مونږ په پوي ګوځي ډوډۍ را کیدا کی اوس په خپل میتیازو نمزي اوس په د شپې خولې نه راځي اوس خوراک کوي خو په چپ لاسه کوي خیل آسمانه سم نشي کوله او یو زلو ته په دوه میاشتو کې سیب سینه خراب شوی 10 پر راغله ولس وځي مخ کې ٹھیک شو یي بچا ہے یي 4 سال کا بچہ تھا 2 مہینے پہلے ہم نے چیک کیا تھا ابھی آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ وہ خود جا رہا تھا ٹھیک ہے تو اس کا تعلق لاجبوک سے ہے اس میں جب وٹامن ڈی کی کمی تھی شدید قسم کی کمی تھی تو اس میں کولیسٹرول 153 تھا آج وٹامن ڈی 10 ہے اس نے دودھ میں بٹھایا ہے کولیسٹرول ذرا دیکھیں یہی 138 پہ آیا ہے پہلے 153 تھا یہ اللہ کا شان ہے اس میں پہلے ایچ پائلورائی نہیں تھا ابھی ریئیکٹیو ہوا ہے ٹھیک ہے تو اس کو ابھی ہم نے اگین وٹامن ڈی پہ ڈوز پہ ڈالا ٹھیک ہے دو ہم نے 4 لاکھ اسٹیٹ دیے پھر 8 لاکھ 9 دن میں استعمال کریں گے پھر 15 دن کے بعد ایک تو اس کو پہلے کیا کہا تھا یہ کسی ڈاکٹروں نے اس کو وٹامن ڈی اس کو کیا کہ دماغ کی کمزوری ہے نہیں تو آپ نے اس کو نہیں کہا تھا کہ دماغ بھی بندہ گھومتا ہے پیروں بھی گھومتا پھرتا ہے نہ تو نہیں جی پخپو خالہ گر جی کو بسر گر جی تو خوشحال ہے رشتے ہوئے نزلہ نہ ہوئے اچھا اس کے پھر ہم آؤٹ پٹ پوچھتے ہیں کہ ہم نے یہ پشتوں میں پوچھا ہے کہ ابھی تک کیا ہوا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ابھی وہ گھوم پھر سکتا ہے ابھی وہ بول سکتا ہے ابھی پیشاب کے لیے خود جا سکتا ہے ابھی رات کو پسینے نہیں آتے ہیں ابھی خوراک بھی کھا سکتے ہیں مگر رائٹ ہینڈ سے نہیں تو اس نے مجھے کہا کہ بہت زیادہ چاہے میں نے 30% امپروو لکھا تو یہی ہے کہ سن لائٹ ذرا یاد رکھے کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں لوگ بیمار ہیں تھینک یو میرا نام ڈاکٹر فاروق ہے تو آج جو ہے یہ نیو ہیپ ایئر لوگوں کے لیے آپ کے لیے تحفہ ہے تو یہی لوگ پاکستان چلائیں گے ہم نے تو 52 سال زندگی گزارا ہے پتہ نہیں کب گریں گے کچھ پتہ نہیں ہے یہ وہی پاکستان کے مستقبل ہیں کہ یہ لوگ پاکستان کو چلائیں گے ہم تو اس دنیا میں نہیں ہوں گے پتہ نہیں کب گریں گے تھینک یو السلام علیکم